السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر شہناز اکبر حسینی ہے اینڈ آئی ایم اے گائنوکالوجسٹ بائی پروفیشن اینڈ اے کنسلٹنٹ فار دا لاسٹ 21 ایئرز. انفرٹیلیٹی یا سب فرٹیلیٹی کہہ لیں, جسے بے اولادی کہتے ہیں, اس شعبے سے میرا مجھے خاص دلچسپی رہی ہے اور پچھلے 7 سال سے میں اس شعبے سے منسلک ہوں اور کانسیپٹ فرٹیلیٹی سینٹر میں کام کرتے ہوئے, مجھے اس ادارے میں کام کرتے ہوئے 3 سال ہو چکے ہیں. یہاں پہ وی آفر ہائی پروفائل ٹریٹمنٹ آف انفرٹیلیٹی, یعنی کہ ایسے بے اولاد جوڑے جن کا عام کلینکس میں علاج نہ ہو سکے, ان کو ہمارے پاس خاص ٹیکنیکس ہیں جس کے ذریعے ہم ان کا علاج کرتے ہیں. اینڈ الحمد للہ دا ریزلٹس, ہمارے جو نتائج ہیں یا ریزلٹس ہیں وہ بہت بہتر ہیں. دے آر کمپیریبل ود اینی سینٹر ان دا ورلڈ, ان فیکٹ بیٹر دین اینی سینٹر ان دا ورلڈ. تو آئی ایم ویری تھینک فل کہ اللہ کا شکر ہے کہ آئی ایم ایسوسیٹڈ ود سچ اے پلیس, دے ہیو گڈ ریزلٹس, ہماری لیب اچھی ہے, ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے کوآرڈینیشن, ایوری تھنگ از الحمد للہ پرفیکٹ.